अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सुंबल और मैं आपको जावेद पब्लिशर्स में खुश आमदीद कहती हूं। आज हम इस वीडियो में किड्स वाक़फ़ियत आमा बराए जमात सोम का बाब नंबर 15 जिसका उन्वान है क़ुव्वत और मशीनें पढ़ेंगे। तो आइए चलते हैं किताब के सफ़ा नंबर 84 पर। हासिलाते ताल्लुम। इस बाब के इख्तिताम पर तलबा और तालिबात इस काबिल हो जाएंगे कि वो आला की तारीफ़ बयान कर सकें। सादा मशीनों, ढलवान सतह, सतह माइल, लीवर, पुली, पहिया और एक्सल फाना को पहचान कर इनके नाम बता सकें। पहचान सकें कि माजी में इंसान और जानवर तांगा, बैलगाड़ी, साइकिल और हथगाड़ी वगैरह को खींचते थे, जबकि आजकल गाड़ियाँ, बस, मोटरसाइकिल और कार वगैरह मशीनों की मदद से चलती हैं। ये जान सकें कि जितनी ज़्यादा क़ुव्वत होगी उतनी ही किसी चीज़ की हरकत में तब्दीली होगी। मुशाहिदा करके बयान कर सकें कि अशिया की हरकत क़ुव्वत लगाकर कैसे तब्दील की जा सकती है, मसलन रफ्तार बढ़ाना, रफ्तार कम करना, रोकना, समत तब्दील करना वगैरह। तो चलिए पढ़ते हैं पहला टॉपिक, औजार या आलात। ज़माने क़दीम में इंसान अपने मुश्किल से मुश्किल काम भी अपने हाथों से ही किया करता था, क्योंकि उसके पास औजारों का तसव्वुर नहीं था। फिर उसने अपनी ज़रूरत के तहत जानवरों की हड्डियों, पत्थरों और दरख्तों की शाखों से अपने लिए हथियार और औजार बनाने शुरू किए। जैसा कि आप तस्वीर पर देख सकते हैं कि पत्थर को किस तरीके से उन्होंने सबसे पहले नोकीला बनाया, फिर उसे काट कर उसकी तराश खराश करके उसे औजार या हथियार में तब्दील किया। वक्त गुजरने के साथ साथ मज़ीद तरक्की होती गई और इंसान लोहे और दूसरी धातों से हथियार और औजार बनाकर अपनी ज़िंदगी को आसान से आसान और महफूज बनाने की कोशिश में लग गया। अब इंसान ने बहुत से ऐसे औजार बना लिए हैं जिनसे वो अपने तमाम तर मुश्किल काम आसानी से कर सकता है। औजार या आलात ऐसी चीज़ों को कहते हैं जिनकी मदद से कोई भी काम बआसानी किया जाए, मसलन प्लास, हथौड़ी, पेचकस, छुरी, आरी वगैरह। सादा मशीन ऐसा आला या औजार जो लगाई जाने वाली क़ुव्वत को तब्दील करके काम को आसान बना दे, सादा मशीन कहलाता है। सादा मशीन किसी भी काम को जल्द और आसान करने में हमारी मदद करती है। सादा मशीनों के फ़वाइद: काम आसानी से हो जाता है, मतलब कि कोई भी काम है जो पहले बहुत मुश्किल से हाथों की मदद से करना पड़ता था, अब वो इन मशीनों के ज़रिए बहुत आसानी से कर लिया जाता है। ज़्यादा वक्त में होने वाला काम कम वक्त में हो जाता है, कम वक्त में ज़्यादा से ज़्यादा काम कर लिया जाता है। सादा मशीनों की इक़साम: सादा मशीन की 6 इक़साम हैं: लीवर, पहिया और एक्सल, सतह माइल, पुली, फाना, स्क्रू। चलिए सादा मशीनों की इक़साम के तफसील पढ़ते हैं। लीवर एक सादा मशीन है। ये एक सलाख पर मुश्तमिल होती है जो एक नुक्ते के गिर्द घूमती है। इसके एक सिरे पर क़ुव्वत लगाकर दूसरे सिरे से भारी चीज़ों को उठाया या हटाया जा सकता है। इस नुक्ते को फिलक्रम कहते हैं। जैसा कि आप तस्वीर पर देख सकते हैं कि एक सलाख है और उसके दरमियान में एक पॉइंट है जिसे फिलक्रम बोला गया है, और दूसरी तरफ एक पत्थर रखा हुआ है जिसे एक तरफ से क़ुव्वत लगाकर उठाने की कोशिश की जा रही है। पहिया और एक्सल: पहिया एक सलाख या बार से मुंसलिक होता है जो इसके वसत में लगी होती है। इसे दोहरा या एक्सल कहते हैं। पहिया एक्सल के गिर्द आसानी से घूम सकता है। देखें आपके सामने यहाँ साइकिल बनी है। साइकिल को अगर हम गौर से देखें तो साइकिल के पहिए के दरमियान में एक एक्सल है जो पूरे पहिए को घूमने में मदद देता है। अगर ये एक्सल ना होता तो क्या साइकिल चल पाती? बिल्कुल भी नहीं। साइकिल पहिए और एक्सल के बगैर ना चल पाती। सतह माइल या ढलवान सतह: ये तख्तानुमा एक हमवार सतह होती है जिसका एक सिरा दूसरे से ऊंचा होता है।
اس کی مدد سے بھاری چیزوں کو بآسانی اوپر یا نیچے لایا جا سکتا ہے۔ عام طور پر ٹرکوں پر سامان چڑھانے یا اتارنے کے لیے ڈھلوان سطح کا استعمال کیا جاتا ہے۔ یہاں اس تصویر میں دیکھیں کہ ایک ہموار سطح ہے جس پر ایک طرف سے سامان کو دوسرے کنارے تک لے جانے کے لیے قوت لگائی جا رہی ہے۔ اسی طرح ٹرکوں پر بھی جب سامان چڑھانا ہوتا ہے یا وہاں سے اتارنا ہوتا ہے تو ایسی ہی ہموار سطح استعمال کر کے بآسانی کام انجام دیا جا سکتا ہے۔ فورتھ آپشن اس کی ہے پلی۔ پلی ایک رسی اور ایک دھری یا نالی دار پہیہ پر مشتمل سادہ مشین ہے۔ یہ وزنی سامان کو اوپر لے جانے یا نیچے لانے کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ کنویں سے پانی نکالنے کے لیے بھی اس کا استعمال کیا جاتا ہے۔ کرینوں میں بھاری وزن اٹھانے کے لیے بھی پلی استعمال ہوتی ہے۔ یہاں نیچے تصویر میں دیکھیں کنواں ہے، کنویں کے پاس بچہ ہے اور بچے کے ہاتھ میں ایک رسی ہے جو ایک گول چیز کے اوپر سے گزرتی ہوئی کنویں کے اندر جا رہی ہے۔ جب بچہ رسی کو کھینچے گا تو پلی کی مدد سے رسی آسانی سے کھینچی جا سکتی ہے اور پانی اوپر آ سکتا ہے۔ فانا۔ فانا ایک تکونی شکل ٹرائنگل شیپ کا آلہ ہوتا ہے۔ اس کا ایک سرا موٹا اور دوسرا سرا نسبتاً باریک ہوتا ہے۔ اس کا استعمال کسی چیز کے دو حصے کرنے، کسی چیز کو اٹھانے یا چیرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ جیسا کہ آپ تصویر میں دیکھ رہے ہیں ایک تکونی شکل کا ایک آلہ ہے جسے لکڑی کاٹنے کے لیے لکڑی کے درمیان رکھ کر اس کے اوپر ہتھوڑی ماری جا رہی ہے اور لکڑی دو حصوں میں تقسیم ہو رہی ہے۔ اسکریو۔ اسکریو ڈھلوان سطحوں والی سادہ مشین ہے جس کا ایک سرا نوکدار ہوتا ہے۔ اس کی سطح اسپائرل ہوتی ہے۔ اسکریو چیزوں کو آپس میں جوڑنے کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ کار واش سینٹر میں آپ نے اسکریو کا استعمال دیکھا ہوگا۔ کھینچنا اور دھکیلنا۔ کھینچنے یا دھکیلنے کا عمل قوت کہلاتا ہے۔ ہم اپنی روزمرہ زندگی میں چیزوں کو حرکت دینے کے لیے کھینچتے یا دھکیلتے ہیں۔ اگر چیزوں کو آگے کی جانب حرکت دینی ہو تو ہم چیزوں کو دھکیلتے ہیں، جبکہ اگر ہمیں چیزوں کو اپنی طرف لانا ہو تو ہم چیزوں کو کھینچتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمیں دروازہ کھولنے یا بند کرنے کے لیے اسے کھینچنا یا دھکیلنا پڑتا ہے۔ قوت کے اثرات۔ قوت کسی ساکن چیز کو حرکت دے سکتی ہے اور حرکت کرتی ہوئی چیز کو روک سکتی ہے۔ یہ حرکت کرتی ہوئی اشیاء کی رفتار کو تیز یا کم بھی کر سکتی ہے۔ اس کی وضاحت ہم کچھ مثالوں سے کرتے ہیں۔ آپ اپنے دوست کی حرکت کرتی ہوئی سائیکل کو پیچھے کی طرف کھینچیں تو اس کی رفتار کم ہو جائے گی۔ اگر آپ سائیکل کو پیچھے سے آگے کی طرف دھکیلیں تو اس کی رفتار تیز ہو جائے گی۔ قوت سے چیزوں کی اشکال کو بھی تبدیل کیا جا سکتا ہے، جیسے ربڑ بینڈ پر قوت لگانے سے اس کی شکل تبدیل ہو جاتی ہے۔ قوت حرکت کی سمت کو بھی تبدیل کر سکتی ہے، جس کی مثال فٹ بال کو سیدھا پھینکنے کی بجائے سائڈ پر پھینکنے کے لیے ٹھوکر لگانا ہے۔ سائیکل یا کار کے ہینڈل حرکت کی سمت بدلنے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں۔ قدیم اور جدید ذرائع آمد و رفت۔ پرانے وقتوں میں انسان ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کے لیے پیدل یا گھوڑوں پر سفر کرتا تھا۔ پھر پہیے کی ایجاد کے بعد انسان گدھا گاڑیوں، بیل گاڑیوں، ٹانگوں اور سائیکلوں وغیرہ پر سفر کرنے لگا۔ انہیں یا تو جانور کھینچتے تھے یا پھر انسان خود۔ ان کی رفتار خاصی سست تھی۔ اس کے بعد انسان نے بھاپ اور پیٹرول سے چلنے والے انجن بنائے جو کہ جدید ذرائع آمد و رفت کی ایجاد کی بنیاد بنے، جن سے تیز رفتار گاڑیاں وجود میں آئیں۔ ان ذرائع آمد و رفت میں موٹر سائیکل، کار، بس، ریل گاڑی، جہاز وغیرہ شامل ہیں۔ ان کی ایجاد سے سفر آسان، آرام دہ اور تیز رفتار ہو گیا ہے اور دور دراز کے علاقوں کا سفر گھنٹوں اور منٹوں میں طے ہو جاتا ہے۔ ماضی۔ یہاں ماضی کے کچھ ذرائع آمد و رفت دکھائے گئے ہیں اور موجودہ۔ ماضی میں ٹانگوں پر، بیل گاڑیوں پر سفر کیا جاتا تھا، جبکہ آج موٹر سائیکل، گاڑیوں اور ہوائی جہاز پر سفر کیا جاتا ہے۔ اہم نکات۔ زمانے قدیم میں انسان مشکل سے مشکل کام بھی اپنے ہاتھوں سے کیا کرتا تھا۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ضروریات کے پیش نظر انسان نے مختلف سادہ مشینیں اور اوزار بنا لیے۔ ایسا آلہ یا اوزار جو لگائی جانے والی قوت کو تبدیل کر کے کام کو آسان بنا دے سادہ مشین کہلاتا ہے۔ قوت کسی ساکن چیز کو
حرکت دے سکتی ہے اور حرکت کرتی ہوئی چیز کو روک سکتی ہے۔ جدید دور میں انسان نے بھاپ اور پیٹرول سے چلنے والے انجن بنا کر اپنا سفر تیز، آسان اور آرام دہ بنا لیا ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور جڑے رہیں بولتی کتابوں کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔